لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اچھا پھر ایک نئی قسم کے لباس مردوں میں بھی آ گئے ہیں، یعنی مردوں میں بھی بے حیائی کم نہیں ہے، ایسا نہیں بات کہ عورتوں کے پیچھے نہیں پڑا رہتے، مرد بھی کم نہیں ہے. انہوں نے بھی کہا ہے کہ اچھا ہم بھی سکن ٹائٹ کپڑے پہنیں گے، بدن کا ایک ایک عضو ان کا بھی نظر آ رہا ہے. یعنی کدھر جا رہے ہیں ہم؟ اپنے بدن کی نمائش کرنا یہ تو خود ایک غلط کام ہے. تم اگر باڈی بلڈنگ کرتے ہو، جم جاتے ہو، تم نے مسلز بنائے ہیں تو لوگوں کے لیے بنائے ہیں یا اپنی صحت کے لیے بنائے ہیں؟ اپنی صحت کے لیے بنائے ہیں تو ثواب کا کام ہے کہ اپنی صحت کا خیال رکھنا اچھی بات ہے، اور لوگوں کو دکھانے کے لیے بنائے ہیں تو یہ تو ریا ہے اور وہ تو گناہ ہے. تم جتنا وقت جم میں گزار رہے ہو تم گناہ کما رہے ہو. اس لیے اسلام نے ایک بیسس رکھی ہے، انما الاعمال بالنیات. تو انسان کو چاہیے کہ غور کرے اور اپنے سدھار پر کام کرے. اپنے کاموں کی نیتوں کو ٹھیک کرو. وما علینا الا البلاغ.